बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, पाकिस्तान 14 अगस्त को अपना यौम आज़ादी मनाता है और भारत 15 अगस्त को अपना यौम आज़ादी मनाता है। इस साल ये दोनों ममालिक अपने यौम आज़ादी थोड़ा डिफरेंट तरीके से मनाने के प्लानिंग में हैं, थोड़ा मेगा साइज़ पर लेकर जाने के प्लानिंग में हैं। लेकिन हमारा जो प्रोग्राम है वो इससे रिलेटेड नहीं है कि दोनों ममालिक जो है वो यौम आज़ादी कैसे मनाएंगे। हमारा प्रोग्राम रिलेटेड है कि इस वक्त ना सिर्फ ये कि दोनों ममालिक एक दूसरे को नए सरप्राइज़ देने की प्लानिंग में हैं, बल्कि अपनी आवाम को भी कोई बड़ा सरप्राइज़ देने की प्लानिंग में हैं। इस वक्त कौन कौन सी वो चीज़ें हैं, कौन कौन सी वो बातें हैं जिनकी बाज़गश्त इस वक्त पूरी दुनिया को सुनाई दे रही है कि पाकिस्तान भारत को किस किस्म के सरप्राइज़ दे सकता है और भारत पाकिस्तान को किस किस्म के सरप्राइज़ दे सकता है। दोनों ममालिक ऐलान कर चुके हैं कि हमने सरप्राइज़ देना है। अब ये सरप्राइज़ किस हद तक तशवीश का बायस हो सकते हैं? क्या ये सरप्राइज़ जो है दोनों ममालिक को बहुत ज़्यादा जंग के नज़दीक लेकर भी आ सकते हैं? आज के इस प्रोग्राम में हम हर वो चीज़ डिटेल में डिस्कस करेंगे कि क्या क्या एक्सपेक्टेड है दोनों ममालिक से। लेकिन इससे पहले कि मैं प्रोग्राम की डिटेल में जाऊं, मैं चाहता हूं कि आप अपने प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट ज़रूर दीजिएगा। तो अब हम बात करते हैं प्रोग्राम में सबसे पहले कि भारत किस किस्म के सरप्राइज़ दे सकता है। तो सबसे पहले तो यह है कि रिपोर्ट्स के मुताबिक भारतीय फ़ौज ने पाकिस्तान को यौम आज़ादी के मौके पर एक बहुत बड़ा तोहफ़ा देने का ऐलान किया है और बात कुछ इस तरह चल रही है कि अगले 24 घंटों के दौरान मे बी उसके विदिन 24 आवर्स, यानी कि आज की रात समेत कल का दिन 24 और हो सकता है कि 15 को भारतीय फ़ौज आज़ाद कश्मीर के ऊपर एक बहुत बड़ा हमला करे। और अगर ये भारतीय फ़ौज ये हमला करती है तो फिर डेफिनेटली पाकिस्तान रिटेलिएट करेगा। तो अगर ये 14 अगस्त को हमला होता है तो फिर 15 अगस्त को पाकिस्तान की तरफ से भी एक बहुत बड़ा हमला भारत ज़रूर तवक्को करे कि उसको ज़रूर अटैक मिलेगा, फेस करना पड़ेगा। अब जो दूसरा सरप्राइज़ जो भारत अचीव कर सकता है या दे सकता है पाकिस्तान को, उसका लिंक भी काफ़ी हद तक जो मेरा पहला पॉइंट है उससे मिलता जुलता है। नाज़रीन, जो इस वक्त पाकिस्तान और जो भारत का जो बॉर्डर है, ख़ास तौर पर मैं LOC की बात करूंगा, उसके ऊपर जो फ़ज़ाई मशक़ें हैं भारत की तरफ से वो बहुत अग्रेसिव मोड में चल रही हैं। देखिए, फ़ज़ाई मशक़ों की हद तक तो ये बात एक्सेप्टेबल है, ये होता रहता है बॉर्डर्स के ऊपर। लेकिन जो तशवीश की बात है वो ये है कि भारत ने इसके लिए नोटैम इशू किया है, यानी कि नोटिस टू एयरमैन जारी कर दिया है। अब ये वो नोटिस है जो कि दुनिया की तमाम एयरलाइंस को चला जाता है और इंडिकेटर ये होता है कि इस एरिया में कोई एक ऐसी एरियल एक्टिविटी, ऐसी एरियल एग्रेशन हो सकती है कि जिसकी वजह से उस एयरलाइन को नुकसान हो, लिहाजा उनको मुहतात रहने के बारे में बताया जाता है। दिस इज़ नॉट अ गुड इंडिकेटर। इसका मतलब ये हुआ कि यस, इस एरिया में वाकई भारत जो है वो पाकिस्तान को एक बहुत बड़ा कोई फ़ज़ाई सरप्राइज़ दे सकता है, कोई जंग की सूरत में दे सकता है। तो ये इंडिकेटर ठीक नहीं है। उसके बाद जो तीसरा सरप्राइज़ है वो भी इसी से ही कनेक्टेड है कि जब से भारत ने अनाउंस किया कि हम पाकिस्तान को एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ देंगे यौम आज़ादी पर, उसके बाद से LOC के ऊपर बहुत दफ़ा ये चीज़ देखी गई है, शवाहिद मिले हैं कि जो भारतीय तैयारे हैं उन्होंने बहुत ज़्यादा गश्त करना शुरू कर दिया है। एक्सरसाइजेज़ की हद तक ये जो मामला होता है वो बड़ा लिमिटेड होता है। जिस तरह की गश्त चल रही है वो इंडिकेटर कुछ और दे रही है। इन रिस्पॉन्स पाकिस्तान के जो फाइटर जेट्स हैं उन्होंने भी अब आज़ाद कश्मीर के एरिया में LOC के नज़दीक लो लेवल पे फ़्लाइट करनी शुरू कर दी है। लिहाजा चांसेस हैं कि 14 या 15 अगस्त को कोई फ़ज़ाई हमला भारत की तरफ से हो और इसी तरह हमें कोई एक फ़ज़ाई जंग जो है वो देखने में नज़र आए। लेकिन आने वाला वक्त बताएगा कि इसमें किस हद तक सदाकत है या ये किस हद तक ट्रू बात है। उसके बाद जो चौथा सरप्राइज़ है वो है भारत देना चाहेगा कि इस दफ़ा जो परेड है उसको भारत बड़े मेगा स्केल के ऊपर कर रहा है और बताया ये जा रहा है कि कई नए किस्म के वेपन्स और जो है असले की वो नुमाइश करेगा, अपने अवाम को भी दिखाएगा कि उसकी क्या ताकत है, पूरी दुनिया को दिखाएगा। रिपोर्ट्स के मुताबिक बिल्कुल न्यू ब्रांड ऐसे ड्रोन्स इंट्रोड्यूस वो कराएगा कि जो अभी तक पाकिस्तान को तो बिल्कुल ही उसकी खबर नहीं है और भारतीय अवाम भी नहीं जानते और दुनिया को भी शायद मालूम ना हो वो इस तरह के ड्रोन्स लेकर आ रहा है। इसी तरह वो नए मिसाइल्स भी इंट्रोड्यूस करवा रहा है और नए एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो भी इस परेड में लेकर आएगा। तो ये भी एक ऑप्शन है कि वो पाकिस्तान को जो सरप्राइज़ देना चाह रहा है वो थ्रू इन वेपन्स के डिस्प्ले से करे।
اس کے بعد جو آخری ایک چیز ہے، اور یہ بالکل کل میں نے اپنے اس پوائنٹس میں ایڈ کیا، ورنہ یہ پوائنٹ ایڈڈ نہیں تھا، اور وہ یہ ہے کہ بی ایل اے نے گزشتہ رات پاکستان آرمی کو اور پاکستان کو تھریٹ کیا ہے کہ وہ یوم آزادی کے موقع پر پاکستان کو ایک بہت بڑا تحفہ دیں گے۔ اب ہم سب کو معلوم ہے اچھے طریقے سے کہ بی ایل اے ایکچولی جو ہے وہ بھارت کا ایجنٹ ہے، بھارت کے پے رول پر ہے، بھارت کی فنڈنگ کے ذریعے ہی سب کچھ وہ کرتا ہے۔ اس سے پہلے بھی بی ایل اے نے پاکستان کو مختلف اسی طرح کے جو دن ہوتے ہیں، چاہے وہ یوم آزادی کا دن ہے، چاہے وہ 23 مارچ ہے، چاہے وہ کوئی عید کا دن ہو، تو وہ کوئی نہ کوئی ایک ایسی ایکٹیویٹی کرتے ہیں اور باقاعدہ اس کو اناؤنس کرتے ہیں کہ ہم پاکستان کو ایک تحفہ دینے والے ہیں، اور الٹیمیٹلی بعد میں بھارت کی طرف سے بھی یہ اعلان کیا جاتا ہے کہ ہم نے پاکستان کو یہ ایک بہت بڑا تحفہ دیا ہے۔ تو لہٰذا جو وہ ذکر کر رہے ہیں کہ ہم پاکستان کو ایک تحفہ دیں گے، اور بی ایل اے کی یہ اناؤنسمنٹ لگتا ہے یہ کنیکٹڈ ہیں۔ ایکچولی بی ایل اے جو حرکت کرے گا وہ اسی کو کہیں گے کہ یہ ہماری طرف سے ایک سرپرائز تھا جو ہم نے پاکستان کو دینا تھا۔ اب یہ تو بات ہو گئی کہ بھارت کیا کچھ پلان کر رہا ہے، اب بات کرتے ہیں پاکستان کی۔ تو سب سے پہلے جو چیز اب تک نوٹس میں آئی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان جو ہے ایک بہت بڑا ایک غیر فوجی قدم اٹھانے والا ہے، اور وہ قدم کیا ہے کہ پاکستان اقوام متحدہ میں مقبوضہ کشمیر کے متعلق ایک بہت بڑا بیان دینے والا ہے، اور بہت امپورٹنٹ دستاویزی ثبوت کے ساتھ وہ وہاں پر جائے گا، جہاں وہ پاکستان کوشش کرے گا کہ بھارت کا جو مکروہ چہرہ ہے وہ پوری دنیا کے سامنے لایا جائے، بھارت کو عالمی طور پر تھوڑا سا تنہائی میں لے جانے کی کوشش کرے گا، اور وہ ایسے سالڈ اور ویلڈ پروف ہیں کہ اقوام متحدہ میں جتنی بھی قوتیں اور طاقتیں بیٹھی ہیں وہ ضرور فوکس کریں گی اس بات پر، کیونکہ وہ سنا ہے کہ وہ بہت ہی امپورٹنٹ قسم کی دستاویزات ہیں جو کہ پاکستان لے جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات چیت جو کہ بالکل ابھی لیٹسٹ ہے اور ابھی انفارمیشن میں ملی ہے، اور وہ یہ ہے کہ پاکستان ہو سکتا ہے کہ 14 اگست کے دن عالمی میڈیا کو کچھ ایسی دستاویزات دکھائے گا، کچھ ایسی ویڈیوز اور شواہد پیش کرے گا جس سے یہ ثابت ہوگا کہ یہ جو پاک بھارت جنگ ہوئی تھی اس میں پاکستان بھارت کی باؤنڈری کے کراس کرنے کے بعد کافی حد تک اندر انفلٹریٹ کر گیا تھا، اور اس نے بھارت کے کچھ حصوں کو کیپچر کر لیا تھا، اور ثالثی کی وجہ سے، امریکی ثالثی کی وجہ سے، امریکہ کے کہنے کے اوپر وہ تمام علاقہ جو ہے وہ بھارت کے حوالے واپس کر دیا گیا۔ اس قسم کے ثبوت بھی وہ لانے کی بات چیت چل رہی ہے کہ وہ ایک بہت بڑا سرپرائز جو ہے وہ پاکستان کو بھی دے گا، دنیا کو دے گا، اور جو بھارتی عوام ہیں ان کے سامنے بھی وہ یہ سرپرائز لے کر آئے گا۔ اچھا، اب جو دوسرا سرپرائز جو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ پاکستان دے سکتا ہے وہ ہے کہ پاکستان 14 اگست کو اپنا پہلا ICBM بین البراعظمی جو میزائل ہے اس کا تجربہ کرے گا۔ جی ہاں ناظرین، شاہین 5 جو ہے، جو کافی عرصے سے پائپ لائن میں ایک پلاننگ میں چل رہا تھا، آلدو پاکستان کی حکومت اس سے انکار کر رہی ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہے، ہم نے کوئی چیز ابھی تک ایسی تیار نہیں کی، لیکن کچھ رپورٹس ایسی آ رہی ہیں کہ جو پاکستان کی جو افواج ہیں، جو انہوں نے کہا تھا کہ ہم پاکستانی قوم کو ایک بہت بڑا تحفہ دیں گے، تو وہ تحفہ یہ ICBM ہو سکتا ہے۔ یہ پاکستان کا پہلا ICBM شاہین 5 کی شیپ میں، صورت میں آپ کو نظر آ سکتا ہے۔ اگر یہ تجربہ پاکستان 14 اگست کو کر لیتا ہے تو پوری دنیا کے سامنے بھی اس کی دھاک بیٹھے گی، اور بھارت پر تو ڈیفینیٹلی بیٹھے گی۔ پاکستان دنیا کا 8واں بڑا ملک بن جائے گا جس کے پاس بین البراعظمی میزائل ہوگا، ICBM ہوگا۔ اب بات کرتے ہیں ایک اور بہت بڑے سرپرائز کی جو کہ میرے دل کے بڑے نزدیک ہے، اور یقیناً آپ کو بھی یہ بات سن کے بڑی خوشی ہوگی کہ اس 14 اگست کو آزادی کی پریڈ میں آپ ہو سکتا ہے کہ J-35 جو اسٹیلتھ ایئر کرافٹ ہے وہ پاکستان کی فضاؤں میں دیکھیں۔ پاکستان نے چائنا سے آلریڈی 40 جو ایئر کرافٹ ہیں ان کی منظوری آلریڈی ہو چکی ہے، پیمنٹس ہو چکی ہیں، اور بہت جلدی وہ ہمیں ملنے والے ہیں، لیکن جو رپورٹس مل رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ اس پریڈ کے موقع پر، اس پریڈ کی وجہ سے پاکستان نے آلریڈی 3 J-35 جو ایئر کرافٹس ہیں وہ حاصل کیے ہیں، تاکہ اس پریڈ پہ، جو کہ ایک بڑی امپورٹنٹ پریڈ ہے پاکستان کے لیے، مارکہ حق کا اس کو نام دیا گیا ہے، اس پریڈ کے اوپر باقاعدہ اس کا ڈسپلے ہوگا، پاکستان کے عوام کو دکھایا جائے گا کہ پاکستان کی طاقت کیا ہے، بھارت کو دکھایا جائے گا، پوری دنیا کو دکھایا جائے گا۔ تو ایک اور پوائنٹ ہے مجھے اس کی، چاہے میں اس کو کہتا ہوں کہ وہ مجھے کچھ اتنا دل کو نہیں لگتا، لیکن چونکہ انفارمیشن ہے تو میں آپ سے ضرور شیئر کروں گا، اور وہ یہ ہے کہ جیسے کہ پاکستان آرمی نے اس کو بڑا اوپنلی اناؤنس کیا تھا کہ اب کی بار بھارت نہیں، پاکستان جو ہے وہ حملہ کرے گا بھارت پر، اور یہ حملہ ہوگا مشرقی سرحد کی سائڈ سے۔ تو ہو سکتا ہے کہ پاکستان جو ہے، جو کہہ رہا ہے کہ ہم سرپرائز دیں گے بھارت کو اس یوم آزادی کے موقع پر، تو ہو سکتا ہے کہ یہ بھی وہ سرپرائز ہو۔ تو ناظرین، پروگرام تو میرا آج اختتام پہ پہنچا ہے۔ اس پروگرام کو کرنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ وہ سرپرائزز ہیں جو اس وقت سوشل میڈیا پہ بھی ہاٹ ہیں، ٹرینڈنگ چل رہے ہیں،
کچھ انفارمیشن رپورٹس بھی انفارمیشن جو مل رہی ہیں وہ اسی طرح کی مل رہی ہیں، تو میں چاہتا تھا کہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں۔ آپ کے خیال میں 14 اور 15 اگست کو بھارت اور پاکستان ایک دوسرے کو کس قسم کا سرپرائز دے سکتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے کمنٹ ضرور دیجیے گا۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی، کل حاضر ہو جاؤں گا ایک نئے پروگرام کے ساتھ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔